إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ہر طرح کی تعریف اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا جو سارے جہان کا اکیلا خالق ہے مالک ہے حاکم ہے رازق ہے جس کے ہاتھ میں پوری دنیا کی بادشاہت ہے اور جو اپنے عرش پر ہوتے ہوئے پوری کائنات کا نظام چلا رہا ہے بعدہو اس کے تمام نبیوں اور رسولوں پر درود و سلام نازل ہوں خصوصاً آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر محترم حاضرین اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو پیدا کیا زندگی گزارنے کا طریقہ بتایا ہماری رشد و ہدایت کے لیے اللہ نے پیغمبروں کو بھیجا اللہ تعالیٰ نے ہم کو اس لیے پیدا کیا ہے تاکہ ہم اس کی عبادت کریں ہمیشہ اس کا ذکر کریں اس کے انعامات کا شکر ادا کریں اللہ تبارک و تعالیٰ بندوں کے اعمال کو قبول کرتا ہے پسند کرتا ہے لیکن کچھ ایام کچھ گھڑیاں کچھ مہینے اللہ نے ایسے بنائے ہیں کہ ان مہینوں میں ان گھڑیوں میں ان ایام میں اگر عبادت کی جائے تو اللہ کو زیادہ محبوب ہوتے ہیں اگر مہینوں کی بات کی جائے تو رمضان کا مہینہ سب سے بہتر مہینہ ہے جس میں اللہ تعالیٰ کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں اور بندے بہت زیادہ عبادتیں کر کے اللہ کو خوش کرتے ہیں اسی طریقے سے اگر مہینوں کی بات کی جائے تو 12 مہینوں میں 4 مہینے اللہ نے حرمت والے بنائے ہیں اللہ تعالیٰ نے ان مہینوں کی عظمت کا ذکر قرآن مجید میں کیا ہے اور اللہ نے حکم دیا ہے کہ اس میں زیادہ سے زیادہ اللہ کی عبادتیں کی جائیں اور اپنے نفس پر ظلم کرنے سے بچا جائے وہ حرمت والے مہینے ذیقعدہ ذلحجہ محرم اور رجب ہیں آج ذیقعدہ کی 29 تاریخ ہے یہ بھی حرمت کا مہینہ ہے کل یا پرسوں ذلحجہ کے مہینے میں ہم داخل ہو رہے ہیں یہ بھی حرمت کا مہینہ ہے اس کے بعد جو آنے والا مہینہ ہے محرم وہ بھی حرمت کا مہینہ ہے اور چوتھا مہینہ رجب ہے ان مہینوں میں بھی عبادت اللہ کو بہت پسند ہے اگر راتوں کی بات کی جائے
تو شب قدر جس کو ہم لیلۃ القدر کہتے ہیں اس رات کی عبادت اللہ کو سب سے زیادہ محبوب ہے۔ اگر دنوں کی بات کی جائے تو تمام دنوں میں افضل الایام جمعہ کو کہا گیا ہے، جمعہ کی عبادت اللہ کو سب سے زیادہ پسند ہے۔ اسی طریقے سے اگر عشروں کی بات کی جائے تو یہ رمضان ذی‌قعدہ کے بعد ذی‌الحجہ کے جو 10 ایام ہیں ان ایام کی عبادتیں اللہ کو بہت زیادہ پسند ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں ان ایام کی قسم کھائی ہے، اللہ نے فرمایا والفجر وليال عشر، قسم ہے فجر کی اور قسم ہے 10 راتوں کی۔ جمہور مفسرین کا کہنا ہے کہ یہاں 10 راتوں سے مراد ذی‌الحجہ کے ابتدائی ایام ہیں، یعنی ایک ذی‌الحجہ سے لے کر کے 10 ذی‌الحجہ تک ان دنوں کی عبادتیں اللہ کو بہت زیادہ محبوب ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں، اسی طریقے سے دوسری روایت جو ہے اس کے راوی حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دو روایتیں ہیں اس سلسلے میں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کی عبادت کرنے کے لیے سب سے بہتر ایام ذی‌الحجہ کے ابتدائی ایام، ان دنوں میں جو عبادتیں کی جائیں اللہ کو جتنا محبوب ہیں دوسرے دنوں میں کوئی دن نہیں ہے۔ ایک صحابی نے پوچھا کہ اے اللہ کے رسول، اگر اتنے ہی دن ایک آدمی جہاد میں گزارے، اللہ کے راستے میں جہاد کرتے ہوئے، تو کیا وہ بھی افضل نہیں ہے؟ ہمارے نبی نے فرمایا وہ بھی افضل نہیں ہے، الا یہ کہ وہ اللہ کے راستے میں لڑتے ہوئے شہید ہو جائے، اس کا مال بھی چلا جائے اور اس کی جان بھی چلی جائے، تو یقیناً اس کا یہ عمل ذی‌الحجہ کے ان ایام سے زیادہ افضل ہے۔ آپ ان حدیثوں سے پتہ لگا سکتے ہیں کہ ذی‌الحجہ کے ابتدائی ایام میں جو عبادتیں کی جاتی ہیں ان کی کتنی اہمیت ہے۔ کل انشاءاللہ ہم ذی‌الحجہ کے مہینے میں داخل ہونے والے ہیں۔ قبل اس کے کی بات بڑھاؤں میں آپ کو بتا دوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کو کی روایت کرنے والی ہیں، پیارے نبی نے فرمایا جو شخص قربانی کرنے کا ارادہ رکھتا ہے وہ ذی‌الحجہ کا چاند دیکھنے کے بعد اپنے بال اور اپنے ناخون نہ کاٹے۔ تو جن لوگوں نے اپنے بال وغیرہ ابھی کٹنگ نہیں کرائے ہیں یا ناخون وغیرہ نہیں کاٹے ہیں تو مغرب تک ان کے پاس وقت ہے، آج مغرب سے پہلے پہلے اپنے بال کٹوا لیں اور اپنے ناخون کاٹ لیں، یہ سنت طریقہ ہے۔ تو یہ ایام بہت افضل ہیں۔ ان ایام کی اتنی زیادہ فضیلت کیوں ہے؟ اس لیے کہ انہی ایام میں یوم عرفہ ہے۔ یوم عرفہ جس کے متعلق اللہ کے نبی نے فرمایا الحج و عرفہ، عرفہ میں قیام کرنا ہی اصل حج ہے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ مسلمانوں کا سب سے بڑا اجتماع اس دنیا میں اگر کوئی منعقد ہوتا ہے تو وہ عرفہ کا دن ہے۔ لاکھوں کی تعداد میں حجاج کرام میدان عرفات میں بیک وقت اکٹھا ہوتے ہیں، لاکھوں کی تعداد میں، اور تمام دنوں میں سب سے افضل دن اگر کوئی ہے تو عرفہ کا دن۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو دیکھتا ہے، سارے بندے ایک ہی لباس میں، سب کی زبان پر ایک ہی کلمہ، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، سارے لوگ دعائیں کرتے ہیں، سارے لوگ ایک ہی لباس میں ہیں، کیا کالا، کیا گورا، کیا عالم، کیا غیر عالم، کیا مرد، کیا عورت، سارے لوگ اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں، اللہ سے دعائیں کر رہے ہیں۔ اللہ اتنا خوش ہوتا ہے، کبھی بھی اتنا زیادہ خوش نہیں ہوتا ہے جتنا عرفہ کے دن خوش ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرشتوں کو بلاتا ہے اور کہتا ہے دیکھو میرے ان بندوں کو، اللہ اکبر، کیا منظر ہوتا ہوگا۔ عرفات کے میدان میں حاجیوں کو دیکھ کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ اتنا خوش ہوتا ہے، فرشتوں میں اعلان کرتا ہے، فرشتوں تم گواہ رہو، میں نے ان سب کو معاف کر دیا، میں نے ان سب کو معاف کر دیا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس دن اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کو جتنا معاف کرتا ہے کسی اور دن معاف نہیں کرتا۔ شیطان اتنا ذلیل اور رسوا ہوتا ہے کہ اس کو کہیں سر چھپانے کی جگہ نہیں ملتی ہے۔ وہی دن ہے جب شیطان اپنے سر پہ مٹی ڈالتے ہوئے بھاگتا ہے اور اس کو کہیں سر چھپانے کی جگہ نہیں ملتی۔ تو انہی ایام میں یوم عرفہ ہے،
جو سب سے افضل ترین دن ہے، جس کے متعلق پیارے نبی نے فرمایا الحج و عرفہ، حج اصل میں عرفہ میں قیام کرنا ہے۔ اسی طریقے سے انہی ایام میں یوم النحر ہے، یوم النحر معنی قربانی کا دن، یعنی 10 ذی الحجہ، جس کے متعلق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اعظم الایام عند اللہ یوم النحر، تمام دنوں میں سب سے عظمت والا دن اللہ کے نزدیک قربانی کا دن ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو سب سے زیادہ پسند ہے کہ قربانی والے دن زیادہ سے زیادہ خون اللہ کے راستے میں بہایا جائے، زیادہ سے زیادہ جانوروں کو اللہ کے نام پر ذبح کیا جائے، زیادہ سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام کی قربانی دی جائے، یہ اللہ کو سب سے زیادہ پسند ہے۔ تو یہ دن بھی انہی عشرے میں آتا ہے، اعظم الایام عند اللہ یوم النحر، سب سے عظمت والا دن اللہ کے نزدیک قربانی والا دن ہے۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا وَيَوْمُ الْقَرِ، يَوْمُ الْقَرِ ٹھہرنے کا دن، یعنی قربانی کے بعد بھی 11، 12 اور بعض حجاج کرام 13 تک ٹھہرتے ہیں۔ آپ نے فرمایا کہ قربانی کے بعد 11، 12 اور 13 یہ ایام بھی اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ محبوب ہیں، اس لیے انہی ایام میں ہم کیا کرتے ہیں، زیادہ سے زیادہ تکبیرات پڑھتے ہیں، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد۔ جو حجاج کرام ہیں وہ اللہ کا ذکر کرتے ہی ہیں، جو حجاج کرام وہاں نہیں جا سکے ہیں، جو یہاں پہ ہیں وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی تکبیرات سے زمین کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام سے زمین کو گونج دیتے ہیں، اور زمین میں اللہ کے نام کا اعلان کرتے ہیں، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنوں میں سب سے عظمت والا دن قربانی کا دن ہے، اور اس کے بعد ٹھہرنے کا دن ہے۔ حافظ ابن حجر عسقلانی رحمت اللہ علیہ اپنی کتاب فتح الباری کے اندر لکھتے ہیں کہ ان ایام کو اتنی زیادہ عظمت کیوں ہے، یہ ایام اتنے زیادہ محبوب کیوں ہیں، اس لیے کہ تمام عبادتیں ان ایام میں، ان دنوں میں اکٹھا ہو جاتی ہیں۔ ان میں نماز ہے، ان میں روزے ہیں، ان میں صدقہ و خیرات ہے، ان میں حج ہے، ان میں عمرہ ہے، ان میں قربانی ہے، ان میں ذکر ہیں، یہ تمام عبادتیں کسی اور دن میں اکٹھا نہیں ہوتی ہیں۔ صرف ذی الحجہ کا مہینہ ہے، عشرہ ہے، جس میں یہ عبادتیں اکٹھا ہوتی ہیں، اتنی تمام عبادتیں کسی اور دن میں اکٹھا نہیں ہوتی ہیں۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ کے نزدیک یہ ایام سب سے افضل ہیں، سب سے بہتر ہیں۔ انہی ایام میں حج اور عمرہ کی ادائیگی کی جاتی ہے، وہ عمرہ جس کے متعلق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں ایک عمرے کے بعد دوسرا عمرہ کیا کرو، پے در پے عمرہ کیا کرو، اس لیے کہ بار بار عمرہ کرنا انسان کو گناہوں سے ایسے ہی پاک کر دیتا ہے جیسے کہ لوہے کو آگ میں ڈالا جائے اور آگ اس کے زنگ کو ختم کر دیتی ہے۔ اسی طریقے سے پے در پے عمرہ کرنے سے اللہ تعالیٰ انسانوں کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ لیکن میرے بھائیوں، بہت سارے لوگ ہیں عمرہ پر عمرہ کرتے ہیں، کرنا چاہیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے، لیکن ریاکاری نہیں ہونا چاہیے، دکھاوا نہیں ہونا چاہیے۔ ضمناً یہ بات کہہ دوں، آج عبادتیں بھی فیشن ہو گئی ہیں، لوگ عمرہ کے لیے بھی جاتے ہیں، لوگ حج کے لیے بھی جاتے ہیں، تو ایک فیشن کے طور پر اپنے دلوں کو پاک رکھو، اپنے دلوں کو صاف رکھو۔ عبادتوں میں جب تک اخلاص پیدا نہیں ہوگا، اللہ عبادتوں کو قبول نہیں کرے گا۔ اس لیے جو بھی عبادت کرو اخلاص کے ساتھ کرو، چاہے وہ عمرے کا معاملہ ہو، چاہے وہ حج کا معاملہ ہو۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں العمرۃ الی العمرۃ کفارۃ لما بینہما، ایک عمرہ دوسرے عمرے کے درمیان کے گناہوں کے لیے کفارہ بن جاتا ہے۔ آپ نے ایک عمرہ کیا، پھر ایک سال دو سال آپ کو عمرہ کرنے کا موقع نہیں ملا، پھر اس کے بعد آپ نے عمرہ کیا، تو اس عمرہ سے اس عمرہ کے درمیان جو گناہ کیے ہیں اللہ تعالیٰ ان گناہوں کو معاف کر دیتا ہے، یہ عمرہ اس کے لیے کفارہ بن جاتا ہے۔ اس لیے آدمی کو اگر اللہ تعالیٰ طاقت دیا ہے، سہولت ہے، تو عمرے پر عمرہ کرتے رہنا چاہیے۔ پیارے نبی نے فرمایا والحج المبرور لیس له جزاء الا الجنہ، حج مبرور کا بدلہ تو جنت ہی ہے،
حج مبرور کسے کہتے ہیں؟ وہ حج جو سنت کے مطابق کیا جائے، وہ حج جس میں انسان اپنے آپ کو گناہوں سے محفوظ رکھے، وہ حج جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانیوں سے پاک ہو، وہ حج جس میں کسی انسان کو تکلیف نہ پہنچایا جائے، وہ حج جو شرائط کے ساتھ ادا کیا گیا ہو، اس حج کو حج مبرور کہا جاتا ہے۔ پیارے نبی نے فرمایا والحج المبرور لیس له جزاء الا الجنہ، حج مبرور کا بدلہ تو صرف جنت ہے۔ یہ بخاری اور مسلم کی حدیث ہے۔ اسی طریقے سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من حج فلم يرفس ولم يفسق رجع كيوم ولدته امه، جو شخص حج کرنے گیا اس نے کوئی فسق و فجور کا کام نہیں کیا، اس نے کوئی نافرمانی نہیں کی، رجع كيوم ولدته امه، تو وہ جب حج کر کے واپس آتا ہے تو گناہوں سے ایسے پاک ہو جاتا ہے جیسے کہ اپنی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا تھا، یعنی جیسا بچہ پیدا ہوتا ہے وہ گناہوں سے پاک ہوتا ہے، حج سے واپس آنے والا بھی گناہوں سے پاک ہو جاتا ہے۔ اس لیے جن لوگوں کو اللہ نے دیا ہے انہیں حج کرنا چاہیے، حج میں تاخیر نہیں کرنی چاہیے۔ انہی ایام میں حج اور عمرہ، ان ایام میں بھی روزہ رکھا جاتا ہے، جس طریقے سے ہم رمضان کے روزے رکھتے ہیں، رمضان کے روزے تو فرض ہیں، عشرے ذی الحجہ کے روزے فرض نہیں ہیں، لیکن ان کا ثواب بہت زیادہ ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ذی الحجہ سے لے کر کے 9 ذی الحجہ تک روزہ رکھتے تھے، یعنی 9 دن روزہ رکھتے تھے۔ ہمیں چاہیے کہ ان ایام میں کثرت سے روزہ رکھیں، میکزیمم 9 ہے، منیمم 1 ہے، اگر آپ رکھنا چاہیں 9 روزے رکھ سکتے ہیں، اگر 9 روزے نہیں رکھ پاتے ہیں تو آپ کم رکھیں، 9 کو رکھ لیں، 8 کو رکھ لیں، 7 کو رکھ لیں، بہرحال 9 کو تو رکھنا ہی ہے۔ 9 کو عرفہ کا دن ہے جس کے متعلق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یکفر السنۃ الماضیہ والباقیہ، عرفہ کے دن کا روزہ 2 سال کے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے، ایک گزشتہ گناہ، ایک آنے والا، یعنی 2 سال کے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے۔ اس لیے کم سے کم عرفہ کے دن کا روزہ رکھیں، 9 ذی الحجہ اختلاف میں نہ پڑھیں کہ وہاں کا کہ یہاں کا، 9 ذی الحجہ کا روزہ رکھنا ہے، جس کے متعلق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ 2 سال کے گناہوں کا کفارہ ہو جاتا ہے۔ اختلاف سے بچنے کے لیے میں یہی کہوں گا اور ہمیشہ یہی کہتا ہوں کہ آپ 9 روزے رکھیں، 9 نہیں رکھ سکتے ہیں 2 رکھیں، 3 رکھیں، 5 رکھیں، میکزیمم 9 منیمم 1، یعنی ان روزوں کا اہتمام کریں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث ہے، آپ نے فرمایا ما من عبد یصوم یوما فی سبیل اللہ، کوئی بھی آدمی اللہ کی رضا کے لیے 1 دن کا روزہ رکھتا ہے، الا بعد اللہ بذلک اليوم وجهه عن النار 70 خریفا، وہ 1 دن کا روزہ رکھنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس کے چہرے کو جہنم سے 70 سال کی مسافت تک دور کر دیتا ہے۔ 1 نفل روزہ اگر کوئی رکھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس آدمی کو جہنم سے 70 سال کی مسافت تک دور کر دیتا ہے۔ اگر 9 روزے رکھیں گے کتنا ثواب حاصل کر سکتے ہیں۔ اس لیے میرے بھائیوں کوشش کریں کہ ذی الحجہ کے ابتدائی ایام میں 9 دن روزہ رکھنے کی کوشش کریں، اگر نہیں ہو سکتا ہے تو جتنا زیادہ سے زیادہ ہو سکے ہم روزہ رکھیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا، آپ ذی الحجہ کے 9 دنوں میں روزہ رکھتے تھے اور آپ صحابہ کرام کو بھی روزہ رکھنے کا حکم دیتے تھے۔ ہمارے درمیان بھی بہت سارے لوگ ہیں جو ذی الحجہ کے ابتدائی ایام میں روزہ رکھتے ہیں، ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ان کی عبادتوں کو قبول فرمائے اور دوسرے حضرات کو بھی ان ایام میں زیادہ سے زیادہ روزہ رکھنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ ان ایام میں نمازوں کا اہتمام کرنا، بہت سارے لوگ ہیں جو فرض نماز پڑھتے ہیں نوافل کا اہتمام نہیں کرتے ہیں، بہت سارے لوگ ہیں جو فرض نماز بھی نہیں پڑھتے ہیں، بہت سارے لوگ ہیں جو نوافل کے ساتھ ساتھ ذکر و اذکار کا بھی اہتمام کرتے ہیں۔ تو جو حضرات نماز نہیں پڑھتے ہیں وہ جان لیں کہ جو نماز نہیں پڑھتا ہے وہ مسلمان نہیں ہے، گرچہ آپ اپنے آپ کو مسلمان کہیں، گرچہ حکومت کی کاغذ میں آپ کا نام مسلمانوں میں ہو،
لیکن حقیقت یہ ہے کہ جو نماز نہیں پڑھتا ہے وہ مسلمان نہیں ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بین العبد و بین الکفر ترک الصلاۃ، ایک مومن بندے کے درمیان اور ایک کافر بندے کے درمیان فرق کرنے والی چیز نماز ہے۔ اگر آپ نماز پڑھتے ہیں تو مسلمان ہیں، نماز نہیں پڑھتے ہیں تو مسلمان نہیں ہیں۔ اول ما عبد به يسأل يوم القيامة الصلاة، فإن صلحت صلح سائر عمله وإن فسدت فسد سائر عمله۔ قیامت کے دن اللہ کی عبادتوں میں سب سے پہلے بندے سے جس عبادت کے متعلق سوال کیا جائے گا وہ نماز کا ہوگا۔ اگر نماز میں وہ کامیاب ہے تو آپ کی باقی عبادتیں بھی قبول کی جائیں گی، آپ کا حج بھی قبول ہوگا، آپ کا عمرہ بھی قبول ہوگا، آپ کا ذکر بھی قبول ہوگا، آپ کے روزے بھی قبول ہوں گے، تلاوت قرآن بھی قبول ہوگا، صدقہ و خیرات بھی قبول ہوں گے۔ لیکن اگر نماز نہیں ہے تو ساری عبادتوں کا ثواب زیرو۔ کان کھول کر سن لیں، اگر نماز نہیں پڑھتے ہیں تو ساری عبادتوں کا ثواب زیرو، کوئی فائدہ نہیں ہے۔ نماز اصل ہے، جب تک نماز نہیں پڑھتے ہیں تب تک کوئی بھی عمل قبول نہیں ہوتا ہے۔ نمازوں کا اہتمام کریں، پنج وقتہ نمازوں کا اہتمام کریں۔ جو لوگ نماز نہیں پڑھتے ہیں توبہ کریں، اللہ کے گھر میں آئیں، نمازوں کا اہتمام کریں، پنج وقتہ نماز جماعت کی پابندی کے ساتھ پڑھیں۔ خواتین اپنے گھروں میں نماز کا اہتمام کریں، بہت ساری خواتین بہانہ بنا کر کے نماز نہیں پڑھتی ہیں۔ جو نماز نہیں پڑھتی ہیں وہ خاتون مسلمان نہیں ہیں۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ وہ بیک وقت تین کام کرتی تھی، ایک ہاتھ سے چکی پیستی تھی، دوسرے ہاتھ سے حسن حسین کا جھولا جھلاتی تھی، اور زبان سے اللہ کی تسبیح بیان کرتی تھی۔ آج خواتین چھوٹے بچوں کا بہانہ بنا کر کے نماز چھوڑ دیتی ہیں۔ جو نماز نہیں پڑھتا ہے یا نہیں پڑھتی ہے وہ مسلمان نہیں ہے۔ نمازوں کی پابندی کریں، نماز قیامت کے دن انسان کو کامیاب کرنے والی ہے۔ جو لوگ نماز پڑھتے ہیں لیکن جماعت سے نہیں پڑھتے ہیں، ان کو معلوم ہونا چاہیے کہ وہ جماعت کے ساتھ نماز پڑھیں۔ جماعت سے نماز پڑھنے کا ثواب 27 گنا زیادہ ہے۔ صلاۃ الجماعت افضل من صلاۃ الفرد ب27 درجہ۔ پیارے نبی نے فرمایا جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا تنہا نماز پڑھنے سے 27 درجہ افضل ہے۔ اس لیے جماعت کے ساتھ نماز پڑھیں، جماعت میں بھی کوشش کریں آپ پہلی صف میں نماز پڑھیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر لوگوں کو معلوم ہو جائے کہ پہلی صف میں نماز پڑھنے کا ثواب کیا ہے تو لوگ پہلی صف میں حاضر ہونے کے لیے جھگڑا کریں گے، قرعہ ڈالنا پڑے گا۔ پہلی صف میں نماز پڑھنے کی کوشش کریں۔ یہاں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں پہلی جماعت کے داہنی طرف والوں پر، اس لیے کوشش کریں پہلی صف میں داہنی طرف آنے کی کوشش کریں۔ یہ گریٹ ہیں جو ہمارے نبی نے بتائے ہیں۔ جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کی کوشش کریں، پہلی صف میں آنے کی کوشش کریں، تکبیر اولا کے ساتھ نماز پڑھنے کی کوشش کریں، پہلی صف میں داہنی طرف رہنے کی کوشش کریں۔ یہ ساری فضیلتیں آپ حاصل کر سکتے ہیں ان ایام میں، ان 10 دنوں میں آپ زیادہ سے زیادہ اس کا اہتمام کریں۔ جو نمازوں کی پابندی کرتے ہیں، نمازوں کے ساتھ ساتھ فرائض کے ساتھ ساتھ آپ نوافل کا بھی اہتمام کریں، وقت سے پہلے پہنچیں۔ جو بھی اللہ توفیق دے نفل نمازیں پڑھیں۔ سنن رواتب، سنت موقعہ کے علاوہ جو 12 رکعتیں ہیں جن کے بارے میں بارہا گفتگو کی جا چکی ہے، دن اور رات میں 12 رکعت نمازیں ایسی ہیں جن کو سنت موقعہ کہا جاتا ہے یا سنن رواتب کہا جاتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کا اہتمام ہمیشہ کرتے تھے۔ پیارے نبی نے فرمایا دن اور رات میں 12 رکعت جو شخص پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں گھر بناتا ہے، اس کو سنت موقعہ کہا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ بھی آپ نوافل پڑھنے کی کوشش کریں، وقت سے پہلے پہنچیں، 2 رکعت 4 رکعت جو بھی مناسب ہو نفل پڑھیں،
فرض نماز کے بعد بھی ایک دو رکعت چار رکعت آپ جتنا بھی سہولت ہو پڑھنے کی کوشش کریں، تو فرائض کے علاوہ نوافل کا بھی اہتمام کریں، یہ بہترین ایام میں آپ یہ عبادتیں کر سکتے ہیں۔ ان ایام میں کثرت سے اللہ کا ذکر کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرنا ان ایام میں اللہ کو بہت محبوب ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، اللہ کے نزدیک نہایت ہی عظمت والے عمل جو اللہ کو محبوب ہیں ان 10 دنوں میں ہیں۔ ان دنوں میں زیادہ سے زیادہ لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، الحمدللہ ہمیں پڑھتے رہنا چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کی رات میں حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ملاقات کی، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام بیت المعمور کے پاس ٹیک لگائے ہوئے بیٹھے تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ملاقات کی، سلام ہوا، سلام کا جواب ملا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا اے محمد اپنی امت کو میرا سلام پہنچائیے۔ اللہ اکبر، کتنے خوش نصیب ہے امت محمدیہ، حضرت ابراہیم نے آپ کو جنت سے سلام بھیجا ہے، کہا اپنی امت کو میری طرف سے سلام پہنچائیے اور ان کو بتا دیجئے کہ جنت جو ہے ایک چٹیل میدان ہے، جنت میں کچھ نہیں ہے، انسان اپنے عمل کی بنیاد پر اپنی جنت تیار کرتا ہے۔ اللہ اکبر، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا اپنی امت کو بتا دیجئے یہاں کا پانی بہت میٹھا ہے اور یہاں کی زمین بڑی زرخیز ہے، اپنی امت کو بتا دیجئے کہ اللہ کا ذکر کر کے اپنی جنت کو تیار کریں، ایک مرتبہ کہیں گے سبحان اللہ ایک درخت لگا دیا جائے گا، الحمدللہ ایک درخت لگا دیا جائے گا، لا الہ الا اللہ ایک درخت لگا دیا جائے گا، اللہ اکبر ایک درخت لگا دیا جائے گا، جتنا زیادہ اللہ کا ذکر کریں گے سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، جتنا ذکر کرتے جائیں گے جنت آپ کی سمرتی جائے گی، جنت آپ کی بنتی جائے گی۔ میرے بھائیوں، جنت کو سنوارنا، جنت کو بنانا یہ ہمارے اپنے ہاتھوں میں ہے، لیکن ہمیں ذکر کی توفیق نہیں ہوتی ہے۔ کتنے لوگ ہیں اپنا وقت ضائع کر دیتے ہیں لیکن انہیں توفیق نہیں ہوتی ہے کہ اللہ کے ناموں کا ذکر کریں، اللہ کے ناموں کا ورد کریں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، کسی مقام پر اللہ کے کچھ بندے اللہ کا ذکر کرنے کے لیے اکٹھا ہوتے ہیں، رحمت ان کو گھیر لیتی ہے، فرشتے ان کے اوپر سایہ کرتے ہیں، ان کے اوپر رحمتوں کا نزول ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالی ان کا ذکر ملائے اعلیٰ میں کرتا ہے، فرشتوں میں کرتا ہے، ذکر کی مجلس اتنی مبارک ہوتی ہے، جو ذاکرین ہیں ان کو تو فائدہ ہے ہی، اس ذکر کی مجلس میں کوئی بیٹھ گیا اللہ اس کے بھی گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ اللہ اکبر، پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، زمین میں کچھ فرشتے پھرتے رہتے ہیں، وہ ایسی مجلسوں کی تلاش میں رہتے ہیں جہاں اللہ کا ذکر کیا جائے، جہاں پر اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے ایک فرشتہ پہنچتا ہے، تمام فرشتوں کو آواز دیتا، کہتا ہے یہاں آؤ، یہاں ہمارے مطلب کی باتیں ہو رہی ہیں، پھر دھیرے دھیرے فرشتے اس کو گھیر لیتے ہیں، رب کی طرف سے سکینت نازل ہوتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کا ذکر ملئے اعلیٰ میں کرتا ہے، پھر یہ جب مجلس برخاست ہوتی ہے یہ فرشتے اللہ کے پاس پہنچتے ہیں، اللہ پوچھتا ہے بتاؤ میرے بندوں کو کس حال میں چھوڑ کر آئے ہو، فرشتے کہتے ہیں اے اللہ جب ہم ان کو چھوڑ کر آئے تھے تو وہ تیرے ذکر میں لگے ہوئے تھے، اللہ تعالیٰ کہتا ہے وہ کیا چاہتے ہیں، فرشتہ کہتا ہے اے اللہ وہ جنت چاہتے ہیں، فرشتے کے سامنے اللہ کہتا ہے گواہ رہو میں نے ان کو جنت دے دیا، میں نے ان کو جنت دے دی۔ اللہ پوچھتا ہے میرے بندے کس چیز سے بچنا چاہتے ہیں، کہتا ہے فرشتہ اے اللہ جہنم سے تیری پناہ چاہتے ہیں، اللہ کہتا ہے اے اللہ کہتا ہے گناہ گواہ رہو ہم نے ان کے گناہوں کو معاف کر کے جہنم سے ہم نے ان کو آزاد کر دیا۔ میرے بھائیو، اس کے بعد والا جملہ سنیے، فرشتہ کہتا ہے اے اللہ ذکر کی مجلس میں جو لوگ تھے جو صحیح نیت سے آئے تھے وہ ٹھیک ہے، اس میں ایک آدمی ایسا آیا تھا جس کی نیت نہیں تھی، ذکر کی مجلس میں آنے کی نیت نہیں تھی، وہ یوں ہی آ گیا تھا، دیکھا کہ کچھ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں یوں ہی آ کر بیٹھ گیا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وہ مجلس اتنی برکت والی ہے بلا ارادہ بھی کوئی بیٹھ جائے میں نے اس کو بھی معاف کر دیا۔ یہ صحیح حدیث ہے میرے بھائی، اللہ والوں کے بیچ میں بیٹھا کرو، اللہ والوں کے بیچ میں بیٹھا کرو،
नेक लोगों की सोहबत अख्तियार करो, नेक लोगों की सोहबत अख्तियार करके नेक हो जाओगे मेरे भाइयों। लेकिन अफसोस होता है जब अल्लाह का जिक्र किया जाता है, जब कुरान का दर्स दिया जाता है, जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सुनाई जाती है, कितने बदनसीब ऐसे हैं जो उठकर चले जाते हैं। यकीनन आपको ज़रूरत है, आप जा सकते हैं, कोई अरज नहीं है, लेकिन रोज़ उठ के चले जाना, उसको उसकी तरफ तवज्जो नहीं देना मेरे भाइयों, इससे अल्लाह तबारक व तआला दिलों को मुर्दा कर देता, दिलों को मुर्दा कर देता। सिर्फ बैठने से आपको कितना सवाब मिल जाएगा आप सोच नहीं सकते। प्यारे नबी ने फरमाया बिला इरादा भी एक शख्स बैठ जाता है अल्लाह उसको भी माफ कर देता। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स दिन में 100 मरतबा ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहु लहुल मुल्क व लहुल हम्द व हुवा अला कुल्लि शयइन कदीर। जो हजरात ईशा की नमाज में रहते हैं उन्होंने परसों यह हदीस सुनी होगी, सही बुखारी की हदीस सुनी होगी। हमारे नबी ने फरमाया जो शख्स 100 मरतबा ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहु लहुल मुल्क व लहुल हम्द व हुवा अला कुल्लि शयइन कदीर 100 मरतबा पढ़ता है, अल्लाह तबारक व तआला उसको और उसके दरमियान, शैतान के दरमियान और उसके दरमियान अल्लाह ताला एक आड़ कर देता है, शैतान उसके ऊपर काबिज नहीं हो सकता। उसको 10 गुलाम आजाद करने का सवाब मिलता है, कितना? 10 गुलाम आजाद करने का सवाब मिलता है। अल्लाह ताला 100 दर्जे को उसको बुलंद करता है, 100 गुनाहों को माफ करता है, 100 नेकियां लिखी जाती हैं, कितना सवाब का काम। ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहु लहुल मुल्क व लहुल हम्द व हुवा अला कुल्लि शयइन कदीर। प्यारे नबी ने फरमाया 100 मरतबा नहीं पढ़ सकता है, सिर्फ 10 मरतबा पढ़ लिया, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहु लहुल मुल्क व लहुल हम्द व हुवा अला कुल्लि शयइन कदीर, तो एक गुलाम आजाद करने का सवाब मिलेगा, वो भी हजरत इस्माइल की औलाद में से, सही बुखारी की हदीस है मेरे भाई। लेकिन हमें कहाँ तौफीक होती है, हमें कहाँ अल्लाह के जिक्र की तौफीक होती है। प्यारे नबी ने फरमाया अफजलुज़्ज़िक्र ला इलाहा इल्लल्लाह, सबसे बेहतरीन जिक्र ला इलाहा इल्लल्लाह, कसरत से ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा करो। कलिमतान हबीबतान इलर रहमान खफीफतान अलल लिसान सकीलतान फिल मीज़ान सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाह अज़ीम। दो कलमे हैं, जुबान पर बहुत हल्के हैं, रब को बहुत महबूब हैं, और मीज़ान में तराजू में बहुत वजनी हैं। वो कलमे क्या हैं? सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाह अज़ीम। ये कलमे पढ़ा करो, बहुत आसान है, हर कोई पढ़ सकता है, बच्चा पढ़ सकता है, जवान पढ़ सकता है, बूढ़ा पढ़ सकता है, हर कोई पढ़ सकता है। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिहि सुबहान अल्लाह अज़ीम। क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला नामे आमाल को तौलेगा, आपके नामे आमाल में आपकी नेकियों के तराजू को ये वजनी कर देगा। मेरे भाइयों कसरत से अल्लाह का जिक्र करो। अल्लाह ने फरमाया फज़कुरूनी अज़कुरुकुम, तुम मुझे याद करो मैं तुम्हें याद करूंगा। मेरे भाइयों अल्लाह तबारक व तआला का जिक्र हम जब जमीन पर करते हैं, हमारा जिक्र अल्लाह आसमान पर करता। अल्लाह ने फरमाया हदीस कुदसी है, हम इंसानों के दरमियान अल्लाह का जिक्र करते हैं, अल्लाह फरिश्तों के दरमियान हमारा जिक्र करता। हम अल्लाह को याद करते हैं, अल्लाह हमको याद करता है। हम अल्लाह के घरों को आबाद करते हैं, अल्लाह हमारे घरों को आबाद रखेगा। अल्लाह के घरों को आबाद करो, नमाजों की पाबंदी करो, अल्लाह का जिक्र कसरत से करो, सोते जागते उठते बैठते अल्लाह का नाम लो। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा कहती हैं कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यज़कुरुल्लाह कुल्ल अहयानिही। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा अल्लाह का जिक्र करते रहते थे, कोई लम्हा नहीं गुजरता था कि आप अल्लाह का जिक्र ना करें। हमें कसरत से अल्लाह का जिक्र करना चाहिए इन अय्याम में। और क्या हम कर सकते हैं? कसरत से सदका खैरात करना। मैं अक्सर ये कहा करता हूँ, रमज़ान का महीना यकीनन मुकद्दस महीना है। रमज़ान के महीने में यकीनन आप हज़रात सदका खैरात खूब करते हैं, गरीबों की मदद करते हैं, यतीमों की मदद करते हैं, बेवाओं की मदद करते हैं, मिस्कीनों की मदद करते हैं, अपने गरीब रिश्तेदारों की मदद करते हैं, मदारिस मकातिब और जामियात का खूब ताउन करते हैं, लाखों रुपए लोग लेकर के जाते हैं। लेकिन मेरे भाइयों इसको रमज़ान तक महदूद ना रखें, रमज़ान तक महदूद ना रखें, कुछ ना कुछ रोज़ाना सदका खैरात करने की कोशिश करें। इन अय्याम में ये जो 10 दिन हैं,
इन अय्याम में ज़्यादा से ज़्यादा सदका खैरात करें। इसकी कई शक्लें हो सकती हैं, किसी की किफालत की जिम्मेदारी ले लें, किसी के बच्चों को पढ़ाने की जिम्मेदारी ले लें, कोई गरीब यतीम मोहताज है उसके घर की किफालत की जिम्मेदारी आप संभाल लें। अल्लाह ने आपको दिया है लोगों को उम्रे के लिए भेजें, अल्लाह ने आपको दिया है लोगों को हज के लिए भेजें, आप जाते हैं आपको सवाब मिलता ही है, अल्लाह ने दिया है दूसरों को भी भेजिए, दूसरों को भी मौका दीजिए, ये बहुत सवाब का काम है। सदका खैरात कसरत से कीजिए। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनु अन्फिकू मिम्मा रज़क़नाकुम, ऐ ईमान वालो तुम अल्लाह तबारक व तआला के रास्ते में खर्च करो, मिम्मा रज़क़नाकुम हमने जो तुमको रोजी दी है। मालूम ये हुआ हमारे पास जो माल है, हमारे पास जो सरमाया है, यह हमारी मेहनतों का नतीजा नहीं है, यह रब की इनायत है, यह रब का करम है। मैं अक्सर ये बात कहा करता हूँ, बहुत सारे लोग कहते हैं हमने अपनी मेहनत से बना, मेहनत से नहीं, अल्लाह ने तेरे ऊपर एहसान किया, अल्लाह ने दिया है। वरना कितने लोग दुनिया में हैं दिन रात मेहनत करते हैं, सुबह से शाम तक पसीना बहाते हैं, चिलचिलाती हुई धूप में, कड़ाके की सर्दी में और तमाजत में खड़े होकर के दिन रात मेहनत करते हैं, लेकिन उनको नहीं मिलता है। अगर मेहनतों की बुनियाद पर माल मिलता तो सबसे ज़्यादा मालदार आज मजदूर होते। मेरे भाइयों, मेहनतों से नहीं मिलता है, किस्मतों से मिला करता है। अल्लाह तबारक व तआला ने आपको दिया, अगर नहीं देना चाहता आपकी मेहनत आपको मालदार नहीं कर सकती थी। अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए कि अल्लाह ताला ने आपको अमीरों में बनाया। अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए कि अल्लाह ताला ने आपको किसी का मोहताज नहीं बनाया। अल्लाह के दिए हुए माल को अल्लाह के रास्ते में खर्च कीजिए। कभी ये मत सोचिए ये माल हमारा है, इसमें किसी का हक नहीं है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में बारहा जिक्र किया है, जो माल हमने तुमको दिया है उसमें तुम्हारे रिश्तेदारों का हक है, मांगने वालों का हक है, ना मांगने वालों का हक है, मुसाफिरीन का हक है, यतीमों और बेवाओं का हक है। बार बार ये बात सुनते रहिए और याद करते रहिए, हमारे पास जो माल है वो सिर्फ हमारा नहीं है, अल्लाह ताला ने उसमें बहुत सारे लोगों के हुकूक रखे हैं, और अगर हमने उनका हक नहीं अदा किया कयामत के दिन हमको जवाब देना होगा। इसलिए अल्लाह के दिए हुए माल को अल्लाह के रास्ते में खर्च करें, मुस्तहिकीन तक पहुँचें, उनको अदा करें। या अय्युहल्लज़ीन आमनु अन्फिकू मिम्मा रज़क़नाकुम, ऐ ईमान वालो हमने जो तुमको रोजी दी है वो खर्च करो, मिन क़ब्ल अन यातिया यौमुन ला बैउन फीही वला खुल्ला, वो दिन आने से पहले जिस दिन ना कोई तिजारत होगी, ना किसी की दोस्ती काम आएगी, वला शफातुन और ना किसी की सिफारिश काम आएगी, वल काफिरून हुमुज़ ज़ालिमून, और काफिर लोग जालिम हैं। मालूम ये हुआ कि इन अय्याम में कसरत से अल्लाह तबारक व तआला के बंदों की मदद करना, सदका व खैरात करना, इससे अल्लाह ताला हमारे माल में और इजाफा करेगा। बहुत सारे लोग सोचते हैं माल खर्च कर देंगे तो माल कम हो जाएगा, नहीं, जितना ज़्यादा हम अल्लाह के बंदों की मदद करेंगे अल्लाह हमारी मदद करेगा, अल्लाह हमें और देगा। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें इन अय्याम की कद्र करने की तौफीक इनायत फरमाए, अल्लाह तबारक व तआला हमें इसमें ज़्यादा से ज़्यादा नेकियां करने की तौफीक इनायत फरमाए। अल्लाह हम सबको सच्चा पक्का मुसलमान बनाए, जब तक दुनिया में रखे इस्लाम पर कायम रखे, खात्मा हो तो ईमान बिल खैर पर हो। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम, बिरहमतिका या अरहम الراحمين آمين। الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله اكبر واقيموا الصلاه